من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد. مومنین کرام, نجاسات کی گفتگو جاری ہے. ناپاک چیزیں, پلید چیزیں کون کون سی ہیں وہ ہم ذکر کر چکے ہیں. پیشاب, پخانہ, منی, مردار, کتا, سور, خون, یہ کس طرح نجس ہیں ان کی ڈیٹیل ہم بتا چکے ہیں. آج انشاءاللہ ہم ذکر کریں گے شراب کے بارے میں کہ شراب کس طرح نجس ہے اور یہ کتنی بڑی لعنت ہے. یہ ہمارے معاشرے میں ایسے رائج ہو چکی ہے جس طرح اس کو پانی کے طور پہ پیا جائے اور لوگ اس کو کبھی ہی نہیں سمجھتے. اس کے بارے میں بہت سی آیات اور روایات, سینکڑوں احادیث اور روایات موجود ہیں اس کی مذمت میں, اور یہ بہت بڑی لعنت ہے. مومنین کہتے ہیں کہ ایسا جب ٹاپک ہے تو اس میں کچھ آیات اور روایات بھی ذکر کیا کریں. تو انشاءاللہ ہم آیات اور روایات سے شروع کرتے ہیں. سورہ بقرہ آیت نمبر 219 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے رسول, تم سے یہ شراب کے بارے میں پوچھیں گے تو تم کہنا کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے. اسی طرح دیگر آیات بھی موجود ہیں. اب آتے ہیں احادیث کی طرف. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں, لعن اللہ الخمر و آسرہا و غارسہا و شاربہا و بائعہا و مشتریہا و آکل ثمنہا و حاملہا والمحمولۃ الیہ. اللہ تعالیٰ نے, رسول کریم فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے شراب پر لعنت کی ہے. فقط شراب پر لعنت نہیں کی, اس کو بنانے والے پر, اس کو نچوڑنے والے پر, اس کو پینے والے پر, پیش کرنے والے پر, بیچنے والے پر, خریدنے والے پر, اٹھانے والے پر, پہنچانے والے پر, ہر شخص پر اللہ نے لعنت کی ہے جو شراب کے ارد گرد کردار ادا کر رہا ہے. اسی طرح رسول کریم فرماتے ہیں, لا تجمع الخمر والایمان فی قلب واحد, کہ ایمان اور شراب ایک دل میں ایک جگہ اکٹھے نہیں ہو سکتے. تو جو شرابی ہے حتماً اس کا ایمان جا چکا ہے. گزشتہ جو حدیث تھی وہ امالی شیخ صدوق میں, یہ حدیث بحار الانوار میں موجود ہے. اسی طرح اہل سنت کے مصادر میں, اہل سنت کی کتابوں میں کثرت سے شراب کی مذمت پر روایات و حدیث موجود ہیں. پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ الخمر و ام الفواحش, ہر فاحش کام کی, ہر برائی کی ماں ہے شراب. پھر ایک روایت میں امام صادق علیہ السلام نے بھی فرمایا ہے کہ یہ کس طرح برائیوں کی ماں ہے, کیونکہ جب انسان شراب پی لیتا ہے, مولا فرماتے ہیں, تو پھر اس کو اس کے حواس پہ کنٹرول نہیں رہتا, زنا کر ڈالتا ہے, قتل کر ڈالتا ہے, کافی ایسے گناہ ہیں جو اس کو پھر کنٹرول میں بھی نہیں ہوتا, اسے پتہ بھی نہیں ہوتا میں کیا کر. اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں تو اتنا نہیں چڑھتی, تو آگے ہم اس کا بھی ذکر کریں گے. چاہے آپ کو چڑھے یا نہ چڑھے, کم نشہ ہو زیادہ نشہ ہو, شراب کی لعنت اسی طرح برقرار ہے. اسی طرح صادق آل محمد فرماتے ہیں, لا تجلسوا علی مائدۃ یشرب علیہا الخمر, کہ اس دسترخوان پر بھی نہ بیٹھیں جس پر شراب پی جائے. فإن العبد لا يدري متى يؤخذ, کہ انسان کو نہیں پتہ ہوتا کہ میں کس وقت اللہ مجھے واپس بلا لے, میں میرے اوپر موت آ جائے, تو انسان اس محفل میں نہ ہو جس پہ پھر وہ آخرت کے دن شرمندہ ہو. اسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث ذکر کی ہے. رسول کریم یہ سخت الفاظ ذکر کر رہے ہیں شرابی کے بارے میں, انتہائی سخت الفاظ ہیں. رسول کریم فرماتے ہیں, شارب الخمر لا تصدقوه اذا حدث, کہ شراب پینے والے کی کسی بات پر اعتبار نہ کریں جب وہ بات کر رہا ہو. پھر فرماتے ہیں, لا تزوجوه اذا خطب, اور اس کو اپنی بیٹیاں بہنیں نہ دیں شادی کے لیے. شرابی کو اپنا رشتہ نہیں دینا چاہیے. اور جب وہ مریض ہو جائے تو اس کی تیمارداری نہ کریں. ولا تحضروا اذا مات, اور اگر مر جائے تو اس کے جنازے میں نہ جائیں, اس کے مرنے پر نہ جائیں. سخت الفاظ ہیں. ولا تعتمنوه على امانه, اور اگر آپ امانت رکھنا چاہتے ہیں تو شرابی کے پاس اپنی امانت نہ رکھیں. چاہے کوئی چیز ہے, چاہے کوئی بات ہے, چاہے کوئی رشتہ ہے, چاہے کوئی کچھ بھی امانت ہے, شرابی کو امین نہ ٹھہرائیں, وہ آپ کی امانت کی خیانت کر دے گا. یہ حدیث بحار الانوار میں موجود ہے. یہ احادیث و روایات, اسی طرح سینکڑوں احادیث و روایات موجود ہیں کثرت سے شرابی کی مذمت میں. آگے ہم انشاءاللہ مسائل شریعہ ذکر کرتے ہیں جو شراب کے حوالے سے ہیں. شراب نجس اور حرام ہے, شراب نجس ہے اور حرام ہے. ایک چیز ہے جو فقط حرام ہوتی ہے,
یہاں شراب کے ساتھ ایک اور لعنت ہے کہ وہ نجس بھی ہے، یعنی اتنی مذمت ہے اس کی، نجس ہے، ناپاک ہے، کپڑوں کو بدن کو لگ جائے تو اس کے ساتھ آپ کی نماز نہیں ہوگی، ان کو دھونا ضروری ہے، وہ ناپاک ہو جائیں گے آپ کے کپڑے بدن. ہر نشہ آور چیز حرام ہے لیکن نجس نہیں ہے، شراب نجس ہے لیکن باقی جو نشہ آور چیزیں ہیں، منشیات ہیں، حتیٰ کہ بھنگ بھی بنائی جاتی ہے پانی میں لیکن وہ نجس نہیں ہے، حرام ہے اس کو پینا. بھنگ حرام ہے، افیون حرام ہے، چرس، شیشہ، جو جو اس کی قسمیں ہیں یہ سب حرام ہیں، ان کا استعمال کرنا جائز نہیں ہے. فقہ یعنی کہ وہ شراب جو جو سے بنائی جاتی ہے، جسے بیئر کہا جاتا ہے، اس کا نشہ بعض لوگ کہتے ہیں کم ہوتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ بھی نجس ہے، حرام ہے، اس کا استعمال بھی جائز نہیں ہے. ہر شراب کی طرح یہ بھی نجس اور حرام ہے. آب جو پاک اور حلال ہے. آب جو میں بعض لوگ فرق نہیں کر پاتے کہ یہ شراب تو نہیں ہے، ہر جو جو سے حاصل کیا گیا پانی ہے وہ شراب نہیں ہوتا، شراب الگ ہے، بیئر الگ ہے، آب جو الگ ہے. آب جو شفا کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے بعض مقامات پر، جیسے ایران میں اس کو جوس کے طور پہ، ڈرنک کے طور پہ بھی پیا جاتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، اس میں نہ نشہ ہے نہ وہ حرام ہے. جہاں شراب پی جائے وہاں کھانا نہیں کھانا چاہیے اور اس محفل میں بھی نہیں جانا چاہیے. جو ایک شرابی محفل ہے اس میں کھانا ہے، آپ کو انوائٹ کیا گیا، وہاں نہیں جانا چاہیے، اجتناب کرنا چاہیے. شراب پی جاتی ہے ان مقامات پر آپ کو نہیں جانا چاہیے. ایک شخص کہتا ہے کہ میں مجبور ہوں، میری میٹنگ ہے اور میں اٹینڈ نہ کروں تو میرا نقصان بہت زیادہ ہو جائے گا، میں برداشت نہیں کر سکتا، تو وہاں جائیں لیکن ایک چیز کا خیال ہو کہ آپ اپنے نفس پر اور ہاتھ پر کنٹرول رکھیں، ایمان اپنا وہاں بچا سکیں. وہاں جانا آپ کے ایمان کے لیے خطرناک نہ ہو، آپ اپنے آپ کو اس چیز میں مبتلا نہ کر لیں، تو پھر آپ مجبوری کے تحت وہاں جا سکتے ہیں. لیکن ہر وقت ایسی محفلیں اٹینڈ کرنا آپ کے ایمان کو ختم کر دیں گی، اگرچہ آپ پیتے نہیں ہیں شراب. ایک شخص کہتا ہے میں پیتا تو نہیں ہوں، آپ اگرچہ نہیں پیتے لیکن ہر وقت جب آپ ایسی محفلوں میں جائیں گے تو آپ کا ایمان جاتا رہے گا. شراب سے سرکہ بن جائے، یہ ایک مسئلہ ہے، ڈسکس کرنا ضروری ہے کیونکہ بعض لوگوں کے ساتھ پیش آ سکتا ہے. سرکہ خریدتے وقت بعض ایسے سرکے ہیں جہاں لکھا ہوتا ہے کہ یہ شراب سے بنائے گئے ہیں، تو کیونکہ ایک چیز جو کنورٹ ہو جائے، 100% کنورٹ ہو گئی ہے دوسری چیز میں، اس کا نام بھی تبدیل ہو گیا. آگے ہم مطہرات میں ذکر کریں گے کہ وہ چیزیں جو پاک کر دیتی ہیں چیزوں کو، ان میں ایک یہ ہے کہ ایک چیز بالکل کنورٹ ہو گئی ہے، اس کا نام ختم ہو گیا ہے، شراب ختم ہو گیا ہے، اب وہ سرکہ بن گیا ہے، تو کیونکہ وہ دوسری چیز میں کنورٹ ہو گیا ہے، بالکل اس کا نام ہی چینج ہو گیا ہے، تو وہ دوسری چیز کے حکم میں آئے گا. سرکے میں تبدیل ہوا ہے تو سرکہ پاک اور حلال ہے. الکحل کے بارے میں انشاءاللہ تفصیل سے ذکر کریں گے اگلی ویڈیو میں کہ الکحل جو کھانے پینے کی چیزوں میں، کریمز میں، پرفیومز میں، ان چیزوں میں ہوتا ہے، اس کے بارے میں کیا حکم ہے، شریعت کیا کہتی ہے. یہ تھے احکامات شراب کے بارے میں، آیات روایات ہم نے ذکر کی ہیں. بس یہی درخواست ہے مومنین سے کہ یہ جو مسائل شریعہ ہوتے ہیں روایات و احادیث سے اخذ کیے جاتے ہیں، اور کوشش ہم کریں گے کہ ایسے کوئی موضوعات آ جائیں جہاں روایات و آیات ذکر کرنی ہوں تو انشاءاللہ ہم کریں گے. مومنین سے ملتمس ہیں، مجھے، میرے بچوں کو، والدین کو، فیملی کو دعاؤں میں یاد رکھا کریں. والحمدللہ رب العالمین.